رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں قُلْ اِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي قُلْ اِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي اے میرے پیارے رسول اے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مسلمانوں سے یہ کہہ دیں آپ اپنے ماننے والوں سے یہ کہہ دیں اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرنے کا دعوی کرتے ہو اگر تم کہتے ہو کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں تو پتبعونی، پتبعونی میری اتباع کرو میرے نقشے قدم پر چلو میری سنت پر چلو میرے بتائے ہوئے طریقے پر چلو اللہ پاک کس کو کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ اللہ پاک یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کا بہت بڑا بلند مرتبہ ہے اے میرے حبیب آپ بڑے بلند مرتبے والے ہو اپنے مسلمان بھائیوں سے کہہ دو کہ اللہ پاک نے حکم دیا ہے کہ اللہ کے احکامات کو بھی پورا کرو اور اس کے ساتھ ساتھ جو نبی آپ کو حکم دے اس کو بھی پورا کرو اسی وجہ سے فرمایا یو اللہ جب تم یہ کام کرو گے جب تم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو گے یحببکم اللہ اللہ بھی تم سے محبت کرے گا جب تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرو گے تو بدلے میں اللہ پاک تم سے محبت فرمائے گا اور آگے کیا انعام دے گا تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا بجد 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 تو میرے عزیزوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے مطابق عمل کرنا یہ ہوتی ہے سنت اور اگر اپنی مرضی کے مطابق عمل کرنا اس کو کہتے ہیں بدعت ایک ہوتی ہے سنت ایک ہوتی ہے بدعت مثال کے طور پر عصر کی نماز کے بعد عصر کی نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عصر کی نماز کے بعد نوافل پڑھنا جائز نہیں ہے عصر کی نماز کے بعد نوافل پڑھنا جائز نہیں ہے اس کے باوجود بھی اگر کوئی نوافل پڑھے گا تو یہ محبت نہیں ہوگی یہ سنت نہیں ہوگی بلکہ یہ بتات ہوگی بلکہ یہ بتات ہوگی وہ اگرچہ یہ کہے میں تو نماز پڑھ رہا ہوں میں تو اللہ کو یاد کر رہا ہوں میں تو نماز پڑھ رہا ہوں میں تو سجدہ کر رہا ہوں میں تو اللہ کو یاد کر رہا ہوں اللہ پاک کو اس کی یہ نماز قبول نہیں ہے کیوں نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اثر کے بعد نوافل پڑھنا جائز نہیں ہے اب جو اس پر عمل کرے گا وہ سنت پہ عمل کر رہا ہے اور جو اپنی مرضی کے مطابق نوافل پڑھے گا گویا کہ وہ بدعت کر رہا ہے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے اور آگے سنیں نقش قدم شیطان کے ہیں نقش قدم شیطان کے ہیں دوزخ کے راستے اور شیطان سے ملاتے بھی ہیں بدعات کے راستے جو اللہ سے ملنا چاہتا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرے جو شیطان سے ملنا چاہتا ہے وہ شیطان جو بدعات کو پیدا کرتا ہے اس پر عمل کرے تو اللہ تعالی نے فرمایا مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُزُو وَمَا نَحَاكُمْ عَنْهُ ہوں اے ایمان والو اے مسلمانو ما آتا الرسول جو رسول تمہیں حکم دیں فخضو اس کو پورا کرو جو رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں کہیں اس کو پورا کرو وما نہاکم کم فنتہو اور جو رسول جس چیز سے منع کر دے اس سے رک جاؤ اس سے رک جاؤ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے رہے ہیں ہیں اثر کے بعد نوافل پڑھنا جائز نہیں ہے وہ وہ روکنے کا کہہ رہے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں منع کر رہے ہیں اللہ بھی یہی فرما رہے ہیں کہ جس کا حکم نبی دے وہ کرو اور جس سے نبی منع کرے اس سے رک جاؤ اب جو کوئی اثر کی نماز کے بعد نوافل پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق رک نہیں رہا گویا کہ وہ بدات کر رہا ہے تو یہ بات سمجھ میں آئی سنت کیا ہے سنت یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طریقے سے کرنا ہے اس کے علاوہ نہیں کرنا اب کوئی شخص یہ کہے کہ جمعے کی نماز میں دو فرض ہوتے ہیں میں تو چار پڑھوں گا کوئی شخص اگر یہ کہے کہ جمعے کی نماز میں دو فرض ہوتے ہیں میں تو چار پڑھوں گا تو بتاؤ وہ چار فرض پڑھنا اس کے قبول ہوں گے یا نہیں ہوں گے جی اس کے قبول نہیں ہوں گے کیوں نہیں ہوں گے اس لیے نہیں ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کی نماز میں کتنے فرض ہیں دو فرض ہیں یعنی جمعے کی رکعت میں کتنی رکعتیں ہیں فرض کی دو رکعتیں ہیں کوئی بولے میں تو بھائی نماز ہی پڑھ رہا ہوں میں تو نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں چار پڑھ لوں میرا دل کر رہا ہے تو یہ بات قابل قبول نہیں ہوگی کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اس میں نہیں ہے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں